What about the sound? I'm ready. There is might be a problem in throat, but can't be handled right now. And what should I do? Not possible. Let me start now. I'm gonna start. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिल-फत्ताहिल-अलीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डिवाचडी सब्सक्राइबर, उम्मीद करता हूँ, दिल से दुआ करता हूँ कि आप सब लोग ईमान और सेहत की अल्लाह तरीन सतह पे होंगे। मैं मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप बिजनेस कोच, मास्टर ट्रेनर, लैंग्वेज ट्रेनर प्रोफेसर एम रज़ा। आज का हमारा टॉपिक है जी सिंगल नेशनल करिकुलम बेस्ड ऑन अफाक सन सीरीज़ मुताला पाकिस्तान सोशल स्टडीज़, और पेज नंबर है जी 8। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। चलिए शुरू करते हैं। तनव्वो नौ से निकला। मैंने बहुत डिटेल से जो है ना वो पिछले पेज के अंदर जो है ना वो आपको समझाया हुआ है, वो लेक्चर्स सुन लें। उसके अलावा आप जो है ना वो व्लॉग्स की तरफ ध्यान नहीं देते होते। व्लॉग्स आपकी स्पोकन इंग्लिश प्रैक्टिसेस के लिए और आपकी जो है ना वो बतौर टीचर प्रैक्टिसेस के लिए वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जितने भी व्लॉग्स हैं उनको जो है ना वो देखने से आपकी अपनी टीचिंग गैजेट्स जो है वो जो है वो इन्हेंस होंगे, तो उनको भी फोकस किया करें। उसके अलावा आप टाइम नहीं देते ओपन काज इन्फो टीवी को, और उसके ऊपर भी 100 से ज़्यादा लेक्चर्स हो चुके हैं, और उसको भी नहीं टाइम दे रहे, और उसको सब्सक्राइब और बेल के आइकन को ऑल पर प्रेस नहीं किया हुआ, तो वो लाजमी का फरमा दें। चलिए जी शुरू करते हैं। लेट्स गेट स्टार्टेड। तनव्वो दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक मुल्क की जमा है जी, में मुख्तलिफ लोग और ग्रोह आबाद हैं। ये तमाम लोग रंग, नस्ल, ज़ुबान और मज़हब, अच्छा ये चारों चीज़ें जो है ना माशरती उलूम के अंदर इंपॉर्टेंट अहमियत की हामिल हैं। रंग, नस्ल, ज़ुबान और मज़हब, ठीक है, क्योंकि इन्हीं के बेस पे आप जो है ना वो डिफरेंट किस्म के जो माशरत है उसको अलग करते होते हैं। तो ये जो है ना वो आपको समझाने के लिए था। बच्चों को सिर्फ आपने इस जो है ना वो के अंदर इंपॉर्टेंट चीज़ ये बतानी है कि बच्चों को इसके अंदर कोई भी जो लफ्ज़ मुश्किल है उसका माना आना चाहिए। अगर कोई लफ्ज़ जो है ना वो जमा इस्तेमाल किया गया है तो उसकी वाहिद पता होनी चाहिए। ये थोड़ा थोड़ा अगर आप बता दें तो बच्चों की जो है ना वो बहुत ज़्यादा जो है ना वो बेहतरी आ जाएगी उनके सिलेबस के हिसाब से भी, और उनके जो है ना वो आपकी टीचिंग गैजेट के हिसाब से भी, और उनके जो है ना वो लर्निंग आउटकम के हिसाब से भी। ठीक है, इतना ज़रूर लाजमी आपके जो है ना वो टीचिंग मेथोडोलॉजी में या टीचिंग पेडागोजी में होना चाहिए। अच्छा जी, किसी जगह पर रहने वाले लोगों का एक दूसरे से रंग, नस्ल, ज़ुबान, सकाफ़त और मज़हब के लिहाज से मुख्तलिफ होना तनव्वुर कहलाता है। अच्छा बेसिकली जो सकाफ़त होती है ना वो नस्ल, ज़ुबान और मज़हब से ही वजूद में आती है। ये मेरा बीइंग अ राइटर, उस पे मेरा एक ज़ाती जो है ना वो कॉलम भी जो है वो दस्तयाब है, तो मैं सरे दस्त इसको यहाँ पे जो है ना वो नहीं छेड़ना चाहता। तो वो डिटेल में जो है ना वो भी जो है वो चैनल व्लॉग्स में जो है ना वो उस प्लेलिस्ट के अंदर मौजूद है, तो वहाँ से उसको जो है इस्तेफ़ादा किया जा सकता है। मज़हब के लिहाज से मुख्तलिफ होना तनव्वुर कहलाता है। तनव्वुर की वजह से एक कसीर सकाफ़ती मुआशरा तश्कील पाता है। कसीर सकाफ़ती जो है ना मल्टी कल्चरल जो है ना वो मुआशरा होता है। जैसे UAE है ना, यूनाइटेड अरेब और यूनाइटेड अरब इमिरेट्स जो है ना, एमरेट्स के अंदर क्या सूरत हाल है। एमरेट्स में जो है ना वो आपको पता है 90 से ज़ायद कौमें आबाद है। मैं चूँकि वहाँ पर रह कर भी आया हूँ, तो वो एक जेनवन और दुरुस्त जो है वो कसीर सकाफ़ती जो है ना मुआशरा है। पाकिस्तान एक कसीर सकाफ़ती मुल्क है। यहाँ अब आप यहाँ पर भी देखें तो हम जो है ना वो इसकी जो है ना डेफिनेशन आ गई, लेकिन अब यहाँ पे बच्चों को थोड़ा सा एंथुजिएट कर सकते हैं। उसमें ये होता है कि जिन बच्चों के पेरेंट्स UAE में होते हैं ना, उनके लिए वो एक नई चीज़ जो है ना होती है। वो फिर घर जाके जब डिस्कस करेंगे तो आपके स्कूल और आपके लिए जो है ना वो नेक नामी का सबब होगा। यहाँ की सकाफ़त पर हिंदुस्तानी, ईरानी, अफ़गानी और तुर्क सकाफ़त के असरात नुमायाँ हैं। और यहाँ पे अरबी सकाफ़त शायद वो जो है ना उन्होंने डायरेक्टली नहीं बताई है। हमारे मुल्क में अक्सरियत मुसलमानों की है। यहाँ सिख, ईसाई, पारसी, हिंदू और दीगर मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग भी आबाद हैं। सिख, ईसाई, पारसी, हिंदू, ठीक है जी, भी आबाद है। यहाँ सब लोग आपस में मिलजुल कर रहते हैं। अच्छा आगे जाने से पहले दोहराएं और बताएं, चंद कसीर और सकाफ़ती ममालिक के नाम बताएं। एक मैंने आपको बता दिया, दुबई है जी। उसके बाद दुबई के बाद आप आ जाएं, पाकिस्तान है। पाकिस्तान के बाद दो हो गए। तीसरा आप ले लीजिए करीब तरीन ममालिक में से इंडिया को ले लीजिए, और एक और जो है ना वो आप में साथ में आपको जो है वो जापान, और ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है जी। और मज़ीद कोई ज़हन में आए तो मैं कमेंट में लिख दूँगा।
تو آپ کو وہاں پر جو ہے نا وہ مل جائیں گے۔ یہاں سب لوگ آپس میں مل جل کر رہتے ہیں، سبھی کو اپنے مذہب اور ثقافت کے مطابق زندگی گزارنے کا حق حاصل ہے۔ یہ لوگ اپنی دینی عبادت کی جمع عبادات ہے جی، دین سے ہے، اور رسومات رسم کی جمع رسومات ہے، آزادانہ آزاد سے طور پر ادا کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ اپنے تہوار جو ہے نا، کوئی بھی جو آپ کے جو ہے نا انگلش کے اندر امپورٹنٹ ڈیز ہوتے ہیں، وہ سارے آپ کو ان کی ایگزیکٹ اردو تہوار ہوتی ہے جی، جوش و خروش سے مناتے ہیں، جوش و خروش بہت زیادہ ولولے کے ساتھ۔ عید الفطر اور عید الاضحیٰ مسلمانوں کے دو بڑے مذہبی تہوار ہیں۔ اسی طرح مسیح کرسمس، سکھوں کا بیساکھی، اور ہندو دیوالی اور ہولی کے تہوار مناتے ہیں۔ اور پاکستان کے اندر یہ سارے تہوار جو ہے وہ اکٹھے جب ہو جاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ کو لاسٹ ٹائم جو ہے نا میرے چینل کے اوپر جو ہے وہ کچھ دیوالی کے لگے تھے، ولاگز لگے تھے، جو کہ میرے اولڈ اسٹوڈنٹس کے لیے میں نے جو ہے نا وہ کیا تھا۔ تو کچھ کا اعتراض آیا تھا کہ یہ آپ نے جو ہے نا وہ کیوں کیا ہے، تو پھر میں نے ان کو جواب دینا مناسب نہیں سمجھا تھا۔ بیسیکلی جب آپ تو صرف جو ہے نا وہ مسلم اسٹوڈنٹس کو پڑھا رہے ہوتے ہیں نا، تو ہم چونکہ دیگر جو ہے نا وہ اسٹوڈنٹس کو بھی جب پڑھاتے ہیں، تو اسی طرح جب آپ کی ٹیچنگ پیڈاگوجی یا ٹیچنگ اتنی وسیع ہو جاتی ہے، تو ویسٹ ہو جاتی ہے، اتنی جو ہے نا وہ زیادہ ہو جاتی ہے، تو ایسی صورت میں پھر آپ کو جو ہے نا وہ ایک ملٹائی کلچر جو ہے نا وہ ٹیچر بھی ہونا پڑتا ہے، یعنی کثیر و ثقافتی جو ہے وہ ٹیچر ہونا پڑتا ہے۔ وہ آپ کے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں اور اسٹوڈنٹ کو ایز اے اسٹوڈنٹ ڈیل کرنا پڑتا ہے۔ تو آگے جی، معاشرے کی خوشحالی میں تنوع کا کردار۔ یہ ساری باتیں میں اس لیے بنیادی طور پہ بتاتا ہوتا ہوں تاکہ آپ کی ٹیچنگ پیڈاگوجی جو ہے نا اس کو بہتر طریقے سے انہینس کیا جا سکے۔ معاشرے کی خوشحالی میں تنوع کا کردار جی، کثیر و ثقافتی معاشرے میں رہنے والے افراد کے نظریات اور تجربات اور نظریہ سے تجربہ سے زندگی گزارنے کے مختلف طریقے ہوتے ہیں۔ وہ اس فرق کو قبول کرتے ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہنا سیکھتے ہیں۔ معاشرے میں مختلف عقیدہ کی جمع عقائد جی، نظریات میں پہلے بتا چکا، نظریہ اور رویہ کی جمع رویوں کو قبول کرنا رواداری کہلاتا ہے۔ رواداری کیا ہوتا ہے جی؟ اب اس کی تعریف کیا ہے کہ مختلف عقائد، نظریات اور رویوں کو قبول کرنا رواداری کہلاتا ہے۔ جبکہ لوگ معاشرتی اور ثقافتی اختلافات کو بھول کر اختلافات کو قبول کرتے ہیں۔ اختلاف کی جمع ہے جی، قبول کرتے ہیں، تو اس سے معاشرے میں ہم آہنگی پیدا ہوتی ہے، یوں معاشرے میں خوشحالی اور امن قائم ہوتا ہے جی، خوشحالی اور امن قائم ہوتا ہے۔ یہ تھی ہماری جو ہے نا اوریجنل ریڈنگ، اور اب ہم جو ہے نا وہ ٹیچنگ پوائنٹ جو ہے نا معلمانہ نقطہ برائے اساتذہ جو ہے اس کو کر لیتے ہیں۔ بچوں کا امن اور تنازع دونوں طرح سے جو ہے پڑھا جا سکتا ہے۔ یہ بچوں کا امن اور تنازع کی اصطلاحات کے بارے میں بتائیں۔ بچوں کو امن اور تنازع کی اصطلاحات کے بارے میں بتائیں۔ امن اور تنازع کی جب آپ اصطلاحات بتائیں گے، تھوڑا سا میں اس کو گائیڈ کر دیتا ہوں کہ امن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس کے اندر سلامتی ہو۔ جیسے اسلام نے تمام جنگیں جو ہے نا وہ جو لڑی ہیں، جتنے بھی غزوات اور جتنے بھی سرایہ لڑے ہیں، غزوہ وہ ہوتا ہے جس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈائریکٹ جو ہے نا وہ شرکت کی، اور سرایہ جو آپ کے جو ہے نا بغیر لڑا گیا ہو۔ جتنی بھی جنگیں جو ہے نا وہ اور جو ہے نا وہ غزوات و سرایہ لڑے گئے ہیں، وہ سارے کے سارے جو ہے وہ امن کو قائم کرنے کے لیے تھے، جو ہے نا وہ سلامتی کو قائم کرنے کے لیے تھے۔ تنازع کی اصطلاحات کے بارے میں بتائیں، اور انہی بتائیں کہ ہر ایک کی رائے اور پسند ناپسند مختلف ہوتی ہے۔ انہی مثالوں کی مدد سے بتائیں کہ ہم کسی بھی معاملے میں دوسروں سے متفق یا غیر متفق بھی ہو سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ آپ کو اگر جو ہے نا وہ آم پسند ہے، تو کسی کو اناناس پائن ایپل پسند ہوگا، کسی کو جو ہے نا وہ بنانا بہت زیادہ پسند ہوں گے، کسی کو ایپلز بہت زیادہ پسند ہوں گے۔ تو اس طرح آپ بچوں کو جو ہے نا وہ یہ سمجھا سکتے ہیں۔ زیادہ اس میں جو ہے نا وہ ڈیپتھ میں جانے کی ضرورت نہیں، چونکہ 4 کلاس ہے نا۔ ان سے پوچھیں کہ کیا کبھی ان کا دوستوں اور ساتھیوں سے تنازع ہوا؟ اب یہ تنازع والی بات آپ کہہ سکتے ہیں جی کہ کرسی کے اوپر بچے کلاس میں جب آتے ہیں تو کرسی کے اوپر لڑ پڑتے ہیں جی، نہیں میں نے یہاں پہ بیٹھنا ہے، تو اس طرح کی جو ہے نا وہ تنازع۔
تو نیز اس تنازع کی وجہ پوچھیں. جب آپ اس طرح یہ والا بہتر واقعہ ہے کہ اس پہ جو ہے نا وہ موسٹلی کلاسز کے اندر یہ واقعات ہو جاتے ہیں, تو پھر ان سے پوچھیں کہ تنازع کی صورت میں وہ اپنے بہن بھائیوں اور ساتھیوں کے ساتھ ان کا حل کیسے نکالتے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں سے آپ نے ان کو بتانا ہے کہ جی آپ وہ ایک آدھ دفعہ جو ہے نا لڑائی ہوئی تو ایک دو دن بعد آپ دوبارہ سے جو ہے نا وہ راضی ہو گیا, تو اسی طرح جب آپ بڑے ہوں گے تو تب بھی آپ لڑائی کے بعد الگ تھلگ نہیں ہوں گے, ایک دوسرے کو جو ہے نا وہ نظر انداز نہیں کریں گے, بلکہ دوبارہ سے جو ہے نا وہ آپ ایک دوسرے سے راضی ہو جائیں گے. ٹھیک ہے جی. تو ڈی واچ ڈی سبسکرائبر, یہ تھا ہمارا پیج نمبر 8 کا لیکچر. نئے لیکچر کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. میرے ساتھ مل کر کے یہ انسانیت کی بہتری کے لیے ایک قدم اور. Let me go now and say with me, do something more for humanity.